السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مسجد نبی کا منظر ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا. یہ دیکھ لیں، یہ سامنے میں آپ کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دکھا رہا ہوں. یہ سامنے روضہ رسول ہے، یہ جو مینار ہیں یہ روضہ رسول کے ہیں. یہ سامنے کا جو منظر ہے یہ جنت البقیع کا منظر ہے. یہ سامنے لوگ اوپر سیڑھی پہ جا رہے ہیں، تو یہ سامنے جو گیٹ کھلا ہوا ہے یہ جنت البقیع کا ہے ماشاءاللہ. یہ عصر ٹائم جو ہے نا مردوں کے لیے کھلتی ہے، عصر ٹائم جا کے جو ہے لوگ یہ جنت البقیع کی زیارت کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے مبارک میں جاتے ہوئے. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہے جی جنت البقیع، یہاں پہ یہ سب لوگوں کی حجاج کرام کی قبریں ہیں، عمرہ کرنے والوں کی قبریں ہیں، اللہ کے رستے میں نکلے ہوئے لوگوں کی قبریں ہیں. یہ دیکھیں جی جنت البقیع کا منظر، یہ دیکھیں جی سنت کے مطابق جو قبر ہے وہ کچی قبر ہے، صرف ایک پتھر رکھا ہوا ہے. Yeah, I got myself.